40 बरस, जी हाँ, उन आँखों ने 40 बरस इंतज़ार की तकलीफ़ उठाई और दिल कई बार पुकारा होगा, लेकिन मुलाकात की कोई सबील निकल नहीं पाई। और ये मुलाकात थी बाप और बेटी के दरमियान। माजी की मारूफ तरीन फिल्म स्टार निशो की साहबजादी साहिबा, जो जॉन रैम्बो की अहलिया है, और ये उनकी आँखों की इंतज़ार की बात है कि जिसने अपने बाप का इंतज़ार यकीनन किया होगा। ये और बात है कि सामने बात नहीं आई होगी या जज्बात का इजहार किसी के सामने कभी नहीं किया होगा। दोस्तों, बहुत से रिश्ते दुनिया में बन जाते हैं, लेकिन जो खून के रिश्ते होते हैं उसकी तो बात ही सबसे अलग होती है। जितनी भी आपस में बेजारी हो जाए और जितनी भी गलतफहमियाँ पैदा हो जाए, लेकिन असल रिश्ते एक दूसरे को पुकारते हैं। जब कभी कोई बाप अपनी बच्ची को गोद में उठाए जा रहा होगा और कोई बच्ची अपने बाप की उंगली थामे दौड़ रही होगी और पीछे पीछे बाप भी उसके भाग रहा होगा, तो क्या उस बाप को अपनी बेटी साहिबा, जिसका असल नाम मदीहा इनाम रब्बानी है, वो याद ना आई होगी? और क्या जब कभी वल्दियत के खाने में बाप का नाम दर्ज करना होगा, तो क्या साहिबा के असल बाप इनाम रब्बानी का नाम न लिखा गया होगा? यकीनन उसका ही नाम होगा हर जगह, लेकिन वो उनके सामने ना रहे, क्योंकि माँ और बाप के दरमियान कुछ ऐसी अनबन हुई। 2 दफ़ा रिश्ते जुड़े और टूट गए। फिर वो बैरून मुल्क चले गए, लंदन, जहाँ से वापसी हुई, लेकिन बकौल उनके कि दोनों तरफ के लोगों ने मुझे कभी नहीं मिलने दिया। जबकि निशो बेगम का कहना है कि एक दफ़ा किसी शादी में मुलाकात हुई थी, उन्होंने दूर से अपनी बच्ची को देखा था, लेकिन कभी इतनी नज़दीकी बाप बेटी के दरमियान नहीं पैदा हो सकी। और चंद माह पहले ही साहिबा ने ज़िक्र किया था कि उनके जो असल वालिद थे वो उनके पैदा होने से पहले ही उनके आँखों से दूर हो गए थे, उनकी निगाहों से वो दूर रहे हैं। और जो उनके सौतेले वालिद थे जमाल पाशा, उन्होंने ही उसे बाप का प्यार दिया और वो आखिर वक्त तक, जब तक कि वो हयात रहे, उसके साथ रहे। लेकिन दोस्तों, उस बाप ने अपनी जो जिम्मेदारी निभाई है उसे तो उसका जज़ा मिलेगा ही, लेकिन असल बाप जो था, जो वल्दियत के खाने में जिसका नाम लिखा जाता था, वो हयात हो और उससे मुलाकात ना हो कभी भी, और 40 साल बीत जाए, ऐसा लगता है जैसे किसी कहानी और किस्से की बात हो रही है। लेकिन दुनिया में ऐसा भी होता है। जब 40 बरस बाद बाप की मुलाकात हुई तो ऐसा मंजर था कि घर के सारे मुलाजिम आगे पीछे दाएं बाएं, कोई सामने और कोई खिड़की के पीछे खड़ा देख रहा था कि 40 साल बाद बाप मौजूद होते हुए बेटी से न मिला और अब मुलाकात होगी तो क्या एहसासात होंगे और किस तरह ये मुलाकात होगी, वो सब देख रहे थे और उसका एहसास भी उन्हें था और वो सब इस जज्बे को महसूस कर रहे थे। उस घर में जब अपनी बेटी के घर में बाप ने कदम रखा तो दूर से देखने ही वाला समझ सकता है कि ये उसके वाकई सगे बाप हैं। दोनों के चेहरे में, दोनों की शक्ल में, दोनों हूबहू एक दूसरे की तस्वीर है। साफ लग रहा था कि साहिबा मदीहा इनाम रब्बानी की ही बेटी है। आँखें, नाक, पूरा चेहरा मिलता जुलता था, हाथ भी उनके एक जैसे थे, बस वो बाप थे और वो बेटी थी। उनका वालिद का ये कहना है कि उन्होंने कई बार जब इंग्लैंड से पाकिस्तान आए वो तो कोशिश की मुलाकात की, लेकिन दोनों तरफ के लोगों ने इस मुलाकात में दिलचस्पी नहीं ली या लोगों ने मिलने नहीं दिया। लेकिन अब किसी दोस्त ने साहिबा के शौहर अफजल ख़ान जॉन रैम्बो को फ़ोन करके बताया कि इसके वालिद से तुम साहिबा की मुलाकात करा दो, क्योंकि वो हयात है और अब वो उम्र के उस हिस्से में है कि इन्हें इन बिछड़ों को मिलना चाहिए। जब ज़िंदगी है तो इसकी कदर करनी चाहिए और जी रहे हैं तो मुलाकात भी हो जानी चाहिए। जॉन रैम्बो ने नहायत सादतमंदी के साथ उन्हें अपने घर में खुश आमदीद कहा
اور نشو کا کہنا ہے کہ صاحبہ نے باقاعدہ اپنی ماں سے اجازت لی کہ میں اپنے باپ سے ملنا چاہتی ہوں اور وہ آ رہے ہیں۔ ماں نے کہا خوش آمدید، وہ تمہارا باپ ہے۔ اور دوستوں ایک اور مزے کی بات سنیے کہ انعام ربانی نشو کے کلاس فیلو تھے بچپن کے۔ انہوں نے اپنے کلاس فیلو سے شادی کی تھی، لیکن بدقسمتی سے یہ شادی نہ چل سکی، اور پھر انہوں نے تسلیم فاضلی نغمہ نگار تھے بہت معروف اپنے زمانے کے، ان سے شادی کر لی تھی، اور جب وہ داغ مفارقت دے گئے، دنیا سے چلے گئے، تو پھر ان کی شادی انعام ربانی سے دوبارہ ہوئی، لیکن بس ان کا ساتھ نہیں تھا، پھر یہ جدا ہو گئے۔ اور بچی کے جب یہ جو صاحبہ تھی اس کے پیدا ہونے سے پہلے جو گئے تو پھر گئے۔ یہ جو دور ہے سوشل میڈیا کا، اس میں تو لوگ ایک دوسرے کو کہاں کہاں سے ڈھونڈ لیتے ہیں، دنیا انگلی کے پوروں پر آ گئی ہے، لیکن جب کوئی کسی سے ملنا ہی نہ چاہے یا دلوں میں جب دراڑ پڑ جائیں تو پھر اس میں لوگ مل کے بھی نہیں ملتے، لیکن جب ملنا چاہیں اور وہ وقت یاد آئے گزرا ہوا، اور جب گزرے زمانے کا حساب ہو تو پھر ملاقات ہو جاتی ہے۔ اور اسی طرح باپ بیٹی کی ملاقات ہوئی، وہ انگلینڈ سے تشریف لائے، اپنی بیٹی کے گھر گئے، اور وہاں بڑے جذباتی منظر تھے۔ بیٹی نے بھی ایک ہفتے تک باپ کی خوب خاطرداری کی، اور داماد نے بھی انہیں اپنے ہاتھوں سے پکا کے کھلایا، اور بیٹی نے اتنے سوال پوچھے، اس کا حق تھا کہ اس نے نہایت جذباتی سوال پوچھے، اس نے اپنا قصور پوچھا اور اس نے وہ ساری باتیں بیان کی، سارے سوال کیے کہ میں نے ہر چیز کو مس کیا، کہ مجھے میرا باپ گود میں اٹھاتا، مجھے میرا باپ اسکول لے جاتا، میری فیس ادا کرتا، اور مجھے ہوا میں اچھالتا اور پھر تھام لیتا۔ جب بچوں کو ہوا میں اچھالتے ہیں اور پھر تھام لیتے ہیں تو اس سے پتہ چلتا ہے وہ کتنے مضبوط ہاتھوں میں باحفاظت رہ رہا ہے، اور یہی وہ باتیں تھی جس سے وہ محروم رہی ہے، اور ان سب کا اظہار اس نے کھل کے کیا، اور اس نے اپنے ضعیف والد سے یہ بھی کہا کہ میری طرف دیکھ کے بات کریں، تو انہوں نے کہا نہیں، میں نہیں نظریں ملا سکتا، مجھے غصہ آنے لگتا ہے۔ انعام ربانی یہ کہہ رہے تھے کہ اب میں عمر کے اس حصے میں ہوں کہ قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھا ہوں، جانے کب دنیا سے گزر جائے آدمی۔ تو پھر صاحبہ نے جواب دیا کہ جینے کو لوگ 100 سال جی لیتے ہیں اور جانے والے فوراً چلے جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا۔ بہرحال یہ خوب ملاقات ہوئی، لیکن یہ ملاقات اتنی دیر سے کیوں ہوئی؟ صاحبہ بارہا اپنے سوتیلے والد کا، جمال پاشا تھے، ان کا تذکرہ کرتی رہی ہیں اور بتاتی رہی ہیں کہ انہوں نے ہر پل ان کا خیال رکھا، ان سے ان کی بہت اچھی دوستی رہی، انہوں نے اپنی ساری ذمہ داریاں ادا کی ہیں، اور بالکل جیسے باپ بیٹی ہوتے ہیں انہوں نے اس کا خیال رکھا ہے۔ لیکن دوستوں، جس کے سر ذمہ داری لکھ دی جائے تو پھر وہی اسے ادا کرتا ہے، اور یہ خوش نصیب ہیں صاحبہ کہ ان کے والد حیات تھے۔ یقیناً یہ وہ جانتی ہیں کہ جب کسی ولدیت کے خانے میں جب ان کے باپ انعام ربانی کا نام لکھا جاتا ہوگا تو عجیب کیفیت ہو جاتی ہوگی ان کی، کبھی ان کے سامنے جمال پاشا کا چہرہ آ جاتا ہوگا اپنے سوتیلے والد کا، اور کبھی اپنے اصل والد کا۔ پھر بھی وہ خوش نصیب رہی ہیں کہ یقیناً ایک باپ ان کے ساتھ تھا تو دوسرا ان کا اصل باپ اس سے دور تھا، لیکن کیا اس نے کبھی اس کو دعا نہیں دی ہوگی؟ صاحبہ کی زندگی انہی دعاؤں کے مرہون منت ہے جو اسے غائبانہ طور پہ ملتی رہی ہیں، اور ان کی زندگی بہت اچھی ہے۔ ان کے والد بھی سراہتے رہے اپنے داماد جان ریمبو کو کہ یہ بہت اچھا ہے، وہ یقیناً ایک ہفتے رہ کے بہت خوشیاں یہاں سے سمیٹ کے لے گئے ہیں۔ یہ خوشیاں، یہ یادیں ان کی زندگی کو اور بڑھاوا دیں گی۔ لیکن یہ ایک امتحان تھا، باپ کا بھی بیٹی کا بھی، لیکن یہ بیٹی خوش نصیب ہے جس کی اصل ماں بھی حیات ہے اور اصل باپ بھی۔ خدا کرے آپ سب کے والدین سلامت رہیں، اور جن کے والدین اس دنیا میں موجود نہیں ہیں خدا ان کے درجات کو بلند تر کرے۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔